بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عمران اسلامک اسٹوڈیو کے معزز خواتین و حضرات، امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت عافیت اور سلامتی کے ساتھ ہوں گے. اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت آپ کو خیریت عافیت اور سلامتی کے ساتھ رکھے. عمران اسلامک اسٹوڈیو کے روحانی وظائف، قرآنی وظائف اور اسلامی وظائف کی دنیا میں آج محرم الحرام کا بہترین اور عمدہ وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں. محرم الحرام کے مہینے کے اندر اس کو بڑی اہمیت اور فضیلت حاصل ہے. یہی محرم الحرام کا مہینہ ہوگا کہ جب قیامت قائم ہوگی، اور یہی محرم الحرام کا مہینہ ہے کہ جب سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کربل کے میدان میں شہید کیا گیا. تو ایسے اس کے فضائل کے ساتھ اگر آپ ایک وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ کبھی آپ بھوکے پیاسے نہیں رہ سکتے. مال دولت آپ کے گھر کی لونڈی بن جائیں گی، پریشانیاں آپ سے دور ہو جائیں گی، اور آپ کے تمام مسائل اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن پاک کی سورت کے ذریعے سے حل کریں گے. تو وظیفہ کیا ہے؟ پہلے آپ نے 3 بار سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں درود پاک پڑھنا ہے. درود پاک کون سا؟ جو آپ نماز میں پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ پڑھ کے اس کے بعد آپ نے 100 بار سورہ اخلاص قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد یہ پڑھنی ہے. پھر 3 بار آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے. چاول اپنے پاس رکھ لینے ہیں تھوڑے سے، اور ان چاولوں پہ پڑھ کے آپ پھونکیں گے، اور پھونک کے پھر وہ چھت کے اوپر رکھ دیں، چڑیا وہاں سے کھا لیں گے، پرندے کھا لیں گے، انشاءاللہ آپ کی مشکلات حل ہو جائے گی. اگر آپ پہ جادو ہے، جنات ہیں، یا اور کوئی مشکل ہے، اسیب وغیرہ کا ڈر ہے، خوف رہتا ہے، بوجھن رہتی ہے، تو آپ اس پانی کو پانی پہ پڑھ کے پھونکیں، اور اس پانی کو اگلے ہفتے تک استعمال کریں. ہر ہفتے آپ نے یہ عمل کرنا ہے، محرم الحرام کے انشاءاللہ آپ کے جادو اور جنات ختم ہو جائیں گے.